اگین ویلکم ناظرین پاکستان ایئر فورس ورسز ہائر ایجوکیشن کمیشن کا یہ دوسرے سیٹ کا آغاز عدنان پاکستان ایئر فورس کی جانب سے سروس کرواتے ہوئے فرسٹ ریفری ہمارے انٹرنیشنل ریفری ہیں سپتین کا اشارہ پہلی سروس دوسرے سیٹ کا پہلی سروس لائن ٹو لائن سروس نہایت ہی خوبصورت انداز سے زید کلر بال کو کلیئر کیا اور اپنی ٹیم کے لیے پوائنٹ حاصل کیا ہائر ایجوکیشن کمیشن اور پی اے ایف کے درمیان یہ میچ اچھا اٹیک عبداللہ کا پاکستان ایئر فورس کی جانب سے اپنی ٹیم کے لیے پوائنٹ حاصل کیا اچھے کھیل کا مظاہرہ عبداللہ کی جانب سے پاکستان ایئر فورس کی جانب سے سروس سیکنڈ ریفری مسرور سعید احمد خان سیکنڈ سیٹ میں بھی پاکستان ایئر فورس نے وہ آغاز جو کیا کھیل کا وہی اٹیکنگ پوائنٹ سے شروع کر دیا ہے تو دوسری ٹیم ابھی تک اس میچ میں سنبھل نہیں پا رہی ہے ڈیفینیٹلی بالکل آپ نے صحیح کہا پاکستانی ایئر فورس کی ٹیم مکمل گرفت میں اس میچ کے اور جو فرسٹ ویپن ہے ڈیفینیٹلی کسی بھی ٹیم کا اس کی پہلی سروس ہوتی ہے وہ اچھی سروس کروائیں گے تو اچھا رسپانس ملے گا اور اچھی آپ کو بلاک کرنے کے مواقع ملیں گے اچھا بلاک ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے اور ڈراپ کیا پاکستان ایئر فورس کے کھلاڑی نے پوائنٹ حاصل کر لیا اپنی ٹیم کے لیے پاکستان ایئر فورس ورسز ہائر ایجوکیشن کمیشن دوسرے سیٹ کا یہ کھیل جاری عبداللہ سروس پہ ایئر فورس کی جانب سے لیکن سروس آؤٹ اس طرح پی ایف کا سکور 3 اور ہائر ایجوکیشن کمیشن کا سکور تماشائی موجود بہت ہی خوبصورت انداز سے بال کو کلیئر کیا اسماعیل نے پاکستانی ایئر فورس کی جانب سے سکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہے 7 نمبر کی شرٹ میں ملبوس ایکس فارمر ہمارے کیپٹن نیشنل ٹیم کے رہ چکے ہیں فہد رضا جمپ سروس لیکن سروس اچھی خاصی باہر آؤٹ ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے سروس ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے سروس کی جا رہی ہے کھیل کچھ لمحے کے لیے رک گیا ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے سروس اچھا اٹیک بہت خوبصورت اٹیک پاکستان ایئر فورس کی جانب سے پاکستانی ایئر فورس اور ہائر ایجوکیشن کمیشن کے مابین یہ میچ یہ کوچ ہائر ایجوکیشن کمیشن کا اسماعیل نے سروس کی ایئر فورس کی جانب سے سعد نہایت ہی خوبصورت ڈیفینس کی کوشش اسماعیل کی لیکن بال کو کنٹرول نہ کر سکے پوائنٹ حاصل کیا ہائر ایجوکیشن کمیشن کی ٹیم نے سائق ٹیم کی اچھی خاصی تعداد یہ ہمارے بہت ہی خوبصورت انداز سے بہت ہی اچھے اینگل سے اپروچ کرتے ہوئے فہد رضا ایئر فورس کی جانب سے بال کو کل کیا بیک رے آؤٹ اٹیک پاکستان ایئر فورس نے اپنے کھیل کا آغاز ایک بہت ہی اچھے انداز میں کیا یہ دیکھیے سلو موشن میں کتنا اچھا خوبصورت اٹیک تھا ہائر ایجوکیشن کمیشن کی ٹیم اس وقت میچ کو گرفت نہیں کر پا رہی اچھا ڈیفینس لیکن بال کورٹ سے باہر پوائنٹ حاصل ہوا ہائر ایجوکیشن کمیشن کی ٹیم کو اسکور 6 اور 5 6 پی ایف کے ہیں جبکہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے 5 پوائنٹ ہیں عدنان سروس پہ ہیں پاکستانی ایئر فورس کی جانب سے 15 نمبر کی شرٹ پہنے ہوئے عدنان بہت ہی ینگ انڈر 19 سروس کرواتے ہوئے لیکن سروس آؤٹ
پاکستان ایئر فورس کا جو بینچ پہ پلیئر ہیں وہ بھی بہت ہی ٹیلنٹڈ پلیئر، اس میں فیصل، رمیز جان، ثاقب مون، واجد، آفاق اور نعمان. فرسٹ ٹیکنیکل ٹائم آؤٹ. ناظرین، ہم چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. ٹائم آؤٹ کا وقفہ ختم. پاکستان ایئر فورس کی جانب سے سروس، اور اوور ریپ بال ہوا. ریفری نے کہا کہ یہ فاؤل ہے. سروس ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے. اسماعیل کا بہت خوبصورت اٹیک. پاکستان ایئر فورس کے اسماعیل بہت اچھا کھیل کا مظاہرہ، اچھا اٹیک کیا. کوئی بھی کھلاڑی، یہ دیکھیے سلو موشن، یہ اسماعیل کا اٹیک. کوئی بھی کھلاڑی ڈیفنس کرنے کے لیے تیار نہ تھا. بہت ہی خوبصورت انداز پاکستانی ایئر فورس کے کھلاڑی اسماعیل کا. عبداللہ ایک مرتبہ پھر سروس. چھوٹا بچہ سکرین پہ ناظرین، اور بال کو کلیئر کیا ہائر ایجوکیشن کمیشن کے کھلاڑی نے. بہت ہی خوبصورت انداز سے اپنی ٹیم کے لیے ایک پوائنٹ حاصل کیا. انوسنٹ چائلڈ ود، چھوٹے بچے بھی اس میچ سے لطف اندوز ہوتے ہوئے. بالکل بالکل. اور بال آؤٹ. پاکستان ایئر فورس کی ٹیم کو یہ پوائنٹ حاصل کیا. فہد رضا ایئر فورس کی طرف سے یہ سروس کریں گے. ناصر امین جو کوچ ہیں پاکستان ایئر فورس کے، ناظرین سکرین پہ آپ نظر آ رہے ہیں. اچھی سروس، ماز کی ہلکا ڈراپ، پائپ اٹیک کی کوشش کی داؤد نے، ڈراپ کیا. نہایت ہی خوبصورت بلاک شیراز، ہمارے کرنٹ مڈل بلاکر ہیں نیشنل ٹیم کے. بہت ہی خوبصورت انداز سے بلاک کیا پاکستان ایئر فورس کی ٹیم کے لیے پوائنٹ لیتے ہوئے شیراز. ایکشن ریپلے میں دیکھیں، بال ریکوری ہوئی اور بال نہایت ہی خوبصورت انداز سے بال کو کل کیا. سروس پاکستان ایئر فورس کی ٹیم، فہد رضا نے اچھی سروس کا مظاہرہ کیا. آفیشل ٹائم آؤٹ لیا ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن کے کوچ نے. ناظرین، ہم چھوٹے سے وقفے کی طرف بڑھیں گے. Stay with us. کھیل کا دوبارہ آغاز. ٹائم آؤٹ کا وقفہ ختم. ہائر ایجوکیشن کمیشن کی جانب سے سروس. اسماعیل کا اٹیک، بلا کر سے اوپر سے بال کو اٹیک کیا. کوئی بھی کھلاڑی ہائر ایجوکیشن کمیشن کا اس بال کو ڈیفنس کرنے میں ناکام رہا. اس طرح پاکستان ایئر فورس کو ایک پوائنٹ
کا اضافہ. اسماعیل سروس کر رہے ہیں. اچھا بلاک کیا تھا لیکن بلاکر سے ٹچ ہوتا وہ بال کورٹ سے باہر چلا گیا. اس ہائر ایجوکیشن کمیشن کو پوائنٹ حاصل ہوا. ہائر ایجوکیشن کمیشن کے کھلاڑی سروس. اچھا ڈراپ کیا. شاید آپ نے دیکھا ایئر فورس کے جو سیٹر ہیں نہایت ہی خوبصورت انداز سے اس نے دیکھے ایکشن ریپلے ریسیو کیا اور پورا دیکھا کہ ایریا خالی ہے, اس نے ڈراپ کیا, اپنی ٹیم کے لیے پوائنٹ حاصل کیا. شیراز ہمارے انٹرنیشنل پلیئر ہیں سروس کی, اور بہت ہی خوبصورت انداز سے اسماعیل ایئر فورس کی جانب سے اسی انداز سے عدنان جو سیٹر ہیں ایئر فورس کے بال کو ڈراپ کیا اور اپنی ٹیم کے لیے پوائنٹ حاصل کیا. پاکستان ایئر فورس کے یہ ابھرتے ہوئے ینگ کھلاڑی عدنان شیراز سروس کرتے ہوئے اور خوبصورت ڈیفنس کیا شیراز نے ایئر فورس کی جانب سے. بیک رو اٹیک کی کوشش فہد لیکن ڈراپ کیا سید نے اور نہایت ہی خوبصورت انداز سے بال کو کلیئر کیا. عبداللہ اور عدنان دونوں بیٹ ہوئے اور بلاک نہ کر سکے. اس طرح ہائر ایجوکیشن کمیشن ایکشن ای پلے دیکھیں, بہت ہی اچھے انداز سے بال کو کل کیا ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ساتھ نے. داؤد ایئر فورس کی جان سے نہایت ہی خوبصورت ڈیفنس کیا لیکن سیکنڈ ٹیکنیکل ٹائم آؤٹ. ناظرین چھوٹے سے وقفے کی طرف بڑھیں گے, دوبارہ حاضر